अनकही अनसुनी कहानियाँ जानिए काज न्यूज़ के संग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मानिक इंग्रानी और आप देख रहे हैं काज न्यूज़। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे जो तकरीबन हफ्ते से ज़्यादा गुजर गया है इलेक्शन को, अभी तक कोई सियासी जो है जमातें या हुकूमत साजी का कोई पहल नहीं हो सकी। तो दूसरी जानब जिस अंदाज में इलेक्शन नतायज चोरी होने के ख़िलाफ़ मुल्क भर में एहतजाज हो रहे हैं, कल तो GDA के सरबरा GDA में की जानब से हैदराबाद में बड़े किस्म का जलसा हुआ, जबकि आज भी इस्लामाबाद में PTI की जानब से बड़ा जलसा है। तो इसी तरह मुल्क के दीगर हिस्सों में तो इलेक्शन के नतीजे चोरी होने के हवाले से मामले जो एहतजाज चल रहे हैं, तो PTI और मौलाना फजल रहमान का जो इत्तेहाद था उसमें भी एक नया यूटर्न आया है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे तो हुकूमत साजी में पहल की अभी तक कोई अगबराई नहीं हुई, वो मामले आगे नहीं बढ़े, वहाँ ही खड़े हैं कि मामला तो ये भी सामने आया है कि कल नवाज शरीफ साहब को उनके जो रहनुमाओं ने सजेशन दी है कि वो वफाक की हुकूमत के बजाय फ़िलहाल पंजाब की हुकूमत पे ज़्यादा ध्यान दे, क्योंकि पीपल्स पार्टी मौके परस्ती का मुजाहरा करती रही है। पीपल्स पार्टी उनके साथ आगे चल कर वो धोखेबाजी करेगी या उसके साथ नहीं रहेगी और उसको तंग करेगी, लिहाजा पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत नहीं बननी चाहिए। ये एक मौक़िफ़ है, एक बयान है जो अंदर की कहानी है, जो नवाज शरीफ साहब को बताया गया है कि उनके हुक्मरान उनके जो रहनुमाओं ने उनसे बात की है, उनसे आगाह किया है जो सियासी सूरत हाल है। तो दूसरी जानब कल जो धरना हुआ था अपना GDA की जानब से, तो नवाज अपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को अचानक कराची आना पड़ गया है। तो ये तो कराची में आने क्या ऐसा मामला था, कहा ये जा रहा है कहीं बड़ी एक मुलाकात थी। तो ये मुलाकात क्या पीपल्स पार्टी को ज़बरदस्ती उसमें फिट करने की कोशिश की जा रही है, या मौलाना फजल रहमान ने जो इज़हार ख्याल किया है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद की पेश सामने आई थी, या उसके अलावा जो PDM की हुकूमत बनी थी, इस सारी सूरत हाल में जो बाजवा साहब है और फैज़ हमीद के जो मामले हैं या उनकी ख्वाहिशात शामिल थी, जिससे ये कल सोशल मीडिया पे बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी ये मामले मौलाना फजल रहमान का इंटरव्यू चला है। तो उसने साफ साफ लफ्ज़ों में कहा है कि ये ख्वाहिश जो थी बाजवा साहब और फैज़ हमीद साहब की थी। तो दूसरी जानब जरदारी इस सारे मामले को जरदारी लीड कर रहे थे, इस सारे जो मौलाना फजल रहमान के बकौल कि उनके पास भी वही आए थे और उनके पास तो फैज़ हमीद साहब खुद भी चल के आए थे और वो कहा कि उसके खिलाफ दायरों में रहकर, असम्बली के दायरों में रहकर उसके खिलाफ जो की जाए। तो वो जो कुछ हुआ वो उसको घर भेजा गया अपने इमरान खान साहब को। तो एक तरफ तो ये सूरत हाल हुई, वो जो नई डेवलपमेंट हुई है इस इलेक्शन के बाद के हफ्ते डेढ़ में, कि जो कानून साजी का मामला अभी तक रुका हुआ है। अभी तक पीपल्स पार्टी और मेजर पार्टीज़ के बेस पे पीपल्स पार्टी और नून लीग के इत्तेहाद का मामले तो सामने आ गए अनकंडीशनल अंदाज में, मतलब उसको कोई लिखत या इस अंदाज में मामले नहीं हुए, लेकिन जिस अंदाज में पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ को सपोर्ट करने और उसके बदले में सदारत और कौमी असम्बली के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, सेनेट चेयरमैन और बलूचिस्तान में हुकूमत में अपने आदमी खड़े, अपने उम्मीदवार खड़े करने के लिए जो बात हुई थी, जिस पे कहा यह जा रहा है कि नून लीग इस जो शराइत है, जो अनऑफिशियल किस्म की शराइत है, जो इसकी कोई वो नहीं है, लेकिन उसके बावजूद एक शराइत है जिसको कहा यह जा रहा है कि नून लीग ने हमें हिमायत की है और उनके इस उम्मीदवारों को सपोर्ट करने की पेशकश भी की है। अब तो एक तरफ तो ये मामले कल तक जब 2-4 दिन पहले तक ये डेवलपमेंट हो चुकी थी, लेकिन कल से जो मौलाना फजल रहमान जिस अंदाज में जनरल फैज़ अमीन और जनरल बाजवा का
جو جس انداز میں نام لیا اور اس نے کہا کہ پی ٹی آئی کو یا پیپلز پارٹی کو یا سیاسی جماعتوں کو عدم اعتماد کی رت لانے کے حوالے سے جو اس کو پی ٹی آئی کی حکومت گرانے کو عمران خان کو گھر بھیجنے کے لیے جو معاملے تیار کرائے تھے وہ ان کے تھے، تو اسی مرحلے کے بعد ایک طرف تو پیپلز اپنے فیض حمید اور باجوہ پھٹ پڑے ہیں، اس کے معاملات، اس کے جو بندے ہیں یا اس کے آواز کو میڈیا پہ لایا گیا ہے کہ انہوں نے انکار کر دیا ہے، ایسا نہیں ہے جیسے مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں یا جس انداز میں کوٹ کر رہے ہیں، اسی صورتحال یہ نہیں ہے۔ تو اسی مرحلے پر مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے الگ الگ موقف سامنے آئے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتحاد کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم حکومت ساتھ بنائیں یا ہم اس کو صدر بنائیں، اس قسم کے جو معاملات آئے ہیں۔ تو اب ایک صورتحال اس حکومت سازی کی اس پورے مرحلے پہ ہم دیکھیں کہ ایک صورتحال نظر آ رہی ہے، وہ ہے کہ پیپلز پارٹی، یہ مطلب صرف پیپلز پارٹی یا نون لیگ کا معاملہ نہیں ہے، کوئی بھی جو بھی یہ میجر پارٹیز ہیں جنہوں نے پہلے دوسرے تیسرے نمبر پہ اکثریت حاصل کی ہے، ان میں سے کوئی بھی سیاسی جماعت ہے وہ حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہر سیاسی جماعت کی یہ خواہش ہے کہ یہ جو حکومت کا معاملہ ہے وہ کسی اور کا کندھا استعمال کریں اور وہ پیچھے اور اپنے فوائد حاصل کریں۔ اس کو ہم یہی صورت اس انداز میں پینٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہی ہمارا خیال ہے کہ یہ ایسے ہی ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جو اس کو باتیں کرنا ہے، تنقید کرنے کے لیے آسانی ہو، اور یہ حکومت اس کے نواز شریف کے یا مسلم نون کے طرف ہو۔ تو یہی خواہش جب اس پوری صورتحال سے نواز شریف صاحب کو آگاہ کیا گیا تو پیپلز پارٹی انہیں آگے چل کر تنگ کرے گی یا اس کو ٹف ٹائم دے گی، تو لہٰذا وہ حکومت پہ وفا کے معاملے کو فی الحال التوا میں ڈالے، بعد میں دیکھا جائے گا، یا اسی انداز میں وہ اس سے خاطری اور سولی زندگی کا ساکھ قرآن وٹی ان معاملے پہ آمادہ کریں گے کہ بھئی ہمیں دھوکہ نہیں دو گے، مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوگے۔ یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اس میچ کی باتیں اگر ہوتی ہیں تو یہ معاملہ بنتے نظر آ رہا ہے۔ فی الحال تو جو صورتحال سامنے آئی ہے وہ نہیں بنتی۔ تو اس پوری صورتحال میں ہم ایک اپنے ویلاگس میں پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک عمران خان سے یا پی ٹی آئی سے ہاتھ نہیں نکالا، اس کو کسی نہ کسی انداز میں سزا دے کر کمپلسیٹ دینے کے انداز میں، جس انداز میں جیتا اس کو آزاد امیدواروں کو موقع فراہم کیا گیا۔ ایک رائے تو یہ ہے کہ انہوں نے نوجوانوں نے، پیر صاحب پاگار صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ نوجوانوں کی وہ اپنی کارکردگی تھی، وہ جذبہ حب الوطنی تھی، جو انہوں نے اداروں کے یا کسی جنرل یا کسی پارٹی کی خواہش کے بجائے اپنی مرضی کے، اپنی خواہش پہ ووٹ کیا ہے۔ تو یہ تو ایک رائے ہے جو پیر صاحب پاگار نے کہا کہ وہ چور نہیں ہے، اپنا جتنا عمران خان صاحب چور ہے اتنا زرداری یا نون لیگ ہے، اس نام تو نہیں لیا اس نے، لیکن اس کا مطلب یہ ہوتا تو گاڑیاں لینا یا توشہ خانہ سے جو خریداری کی گئی وہ اس میں صرف یہ ملوث نہیں ہے، اس کی غلطی ہو سکتی ہے، اس نے غلطی بھی کی ہوگی۔ تو یہ تو پاگار صاحب کا معاملہ ہے۔ لیکن ہم اس سے پہلے ہم عرض کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو موقع فراہم کیا جا رہا ہے یا اس قسم کی صورتحال بنی جا رہی ہے کہ اب ظاہر ہے کہ جو صورتحال یہ بنی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جس کنڈیشن میں کھڑی تھی، حکومت سازی کے لیے معاملے طے ہو چکے تھے، اعلان کرنا باقی تھا، باتیں تو آ گئی تھی، اور جو اپنے انداز میں پریس کانفرنس میں بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہا تھا کہ وہ نون لیگ کے وزیر اعظم کو سپورٹ کریں گے اور ان کے یہ امیدوار ان عہدوں پہ امیدوار کھڑے ہوں گے۔ تو دوسری جانب ان کا بھی ایک اس انداز کا نون لیگ کا بھی یہی اعلان تھا کہ وہ حکومت بنانے جا رہے ہیں، لیکن اچانک حکومت کا معاملہ یہاں رک گیا ہے۔ تو ہم وہیں سے شروع کرتے ہیں کہ جو ہم نے پہلے کہا تھا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا پیپلز پارٹی
اور نون لیگ جس انداز میں جو موو کر رہی ہیں یا جس انداز میں چل رہی ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تیسری قوت یا تیسری جماعت کو پھر سے موقع ملے؟ اور ہم نے پی ٹی آئی کا ذکر بھی کیا تھا، لیکن ابھی تو واضح اثرات نہیں ہیں۔ اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان کا پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہونا یا اس اتحاد میں جانا کچھ نہ کچھ بیان کرتا ہے، ایک انڈیکیشن دیتا ہے کہ کچھ ہونے جا رہا ہے یا اس کے پیچھے کچھ ہے۔ الزام تو ویسے مولانا فضل الرحمان باجوہ اور جنرل فیض حمید پر لگائے ہیں، لیکن اس کے وضاحت بھی کر لی ہے، اس سے اپنے بیانات سے پیچھے بیٹھ گئے ہیں۔ لیکن یہ انڈیکیشن ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے جو یہ ساری صورتحال بنا کے نون لیگ یا پیپلز پارٹی کو وہیں بریک مار کر پی ٹی آئی کو موقع دیا جائے، یا کہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس انداز میں اس کے امیدوار سپورٹ جن کو فیور تھی، اس کو سپورٹ تھی، اس کے سپورٹڈ امیدوار تھے، وہ جیت کر آئے ہیں بھاری اکثریت میں، تو اسٹیبلشمنٹ یہ اس انداز میں سمجھ چکی ہے کہ وہ اس انداز میں پی ٹی آئی کو بٹھانے کے بجائے کوئی نیا عربہ، کوئی نیا انداز لے آئیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ مطلب ہمارا یہ اس بات کرنے کا خیال یہ بھی ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے کے طرف جا رہے ہیں، کیونکہ کل تو یہ ایک طرف تو جی ڈی اے کی جانب سے بڑے قسم کا جلسہ ہوا ہے، دوسری طرف ملک میں پی ٹی آئی اور دیگر سیاسی جماعتوں نے احتجاج کیے ہیں، تو صورتحال تھوڑی ڈفرینٹ ہو گئی ہے۔ تو اسی صورتحال میں نون لیگ کے سربراہ نواز شریف صاحب کو آگاہی دی گئی ہے کہ وفاقی حکومت پیپلز پارٹی کے ساتھ مناسب نہیں ہوگی، کیونکہ پیپلز پارٹی اسے ٹف ٹائم دے گی۔ اب اگر یہ ٹف ٹائم دینی ہے تو کیا اس انداز میں یا تینوں جماعتوں کو ملا کے بیٹھیں گے؟ کیوں یہ بھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی اعلان کر چکی ہے کہ وہ نون لیگ، مسلم لیگ یا ایم کیو ایم کے ساتھ جانے کے لیے کسی بھی صورت میں تیار نہیں ہے۔ تو کیا پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ہے یا یہ کنڈیشن اس قسم کی بن رہی ہے؟ تو دوسری جانب ہم بات کریں گے جو کل حیدرآباد بائی پاس پہ جی ڈی اے کی جانب سے ایک بڑا جلسہ ہوا ہے، جس میں پیر پاغر صاحب اپنے کی خطاب میں کہا ہے کہ وہ فوج کے خلاف نہیں ہے، جو یہ تو فنکشنل لیگ یا فنکشنل لیگ فے یا پیر پاغر خاندان کا اس سے پہلے بھی اس انداز کا اس موقف رکھتے ہیں کہ وہ فوج کے ہیں یا فوج کے ساتھ کوئی بھی وہ لڑائی یا جھگڑا یا ناراضگی نہیں کر سکتے، البتہ احتجاج کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے پیر پاغر صاحب نے بھی یہی کہا کہ انہوں نے لڑائی جھگڑے کا کوئی معاملہ نہیں ہے، وہ فوج کا بالکل احترام کرتے ہیں، اداروں کا احترام کرتے ہیں، لیکن وہ اپنا احتجاج اور اپنی جو شکایت ہے اسی بنیاد پر وہ احتجاج رکھ رہے ہیں، کیونکہ نتائج چوری ہوئے ہیں۔ نتائج چوری کے ویسے تو پورے ملک بھر میں پی ٹی آئی اور دیگر جماعتوں کو بھی الزام ہے کہ نتائج چوری ہوئے ہیں، تو یہ تو ہے، لیکن یہاں جس انداز میں پاغر صاحب نے، پیر پاغر صاحب نے جو موقف رکھا ہے، تو میرے خیال میں سندھ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کی گئی ہے۔ اب ہم ایک لمحے کے لیے سوچ لیں، یہ سمجھ لیں کہ پاغر صاحب پی ٹی آئی کا حمایتی بن رہا ہے، تو کہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ فوج کی اندازہ ہو، لیکن صورتحال تو اس انداز میں نہیں جا رہی تھی، کیونکہ پاغر صاحب کا خطاب وہ سارے باتوں کے باوجود وہ کلیئر کٹ یہ پیغام دے رہے تھے کہ وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ اپنی شکایت، وہ اپنا جو احتجاج نوٹ کرا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا تدارک چاہتے ہیں۔ وہ تو پیر صاحب پاغر نے یہ بھی کہا کہ ہم نے اسی لیے کوئی الیکشن کیمپین نہیں چلائی، اسی لیے کوئی الیکشن مہم نہیں چلائی تھی، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ یہ جو الیکشن کے نتائج تھے 2-2.5 مہینے پہلے بک چکے تھے، اس کی بولی لگ چکی تھی، اور پیسے جو وصولی اور دینے لینے تھے وہ معاملے بھی ہو چکے تھے، اور طے ہو چکا تھا کسی کو کیا دینا ہے۔ تو ہم اسی صورتحال میں باہر آنے کے کو ترجیح دینے کے بجائے خاموشی سے بیٹھے رہے اور دیکھتے رہے، ہمیں پتہ تھا کہ نتائج یہی آنے جو آئے ہیں۔ تو اسی باوجود جی ڈی اے کی جانب سے 20 فروری کو
मोरो शहर में मोरो बाईपास पे धरने का ऐलान किया गया है। अब इसमें ये कंडीशन अलग मामला है कि ये ऐलान जो किया है अपने मुर्तज़ा जतोई साहब और दीगर जमातों ने, मतलब जो इत्तेहादियाँ की है, पीर साहब बागारो डेफिनेटली उसको सपोर्ट करेंगे। और जो अगर इसी सतह का, जिस सतह का ये जलसा कल जो धरना दिया गया था, जो एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया था, जो अपना पावर शो किया गया था, वही पावर शो अगर 20 फरवरी के धरने में हुआ तो जाहिर है उसके नतीजे अलग होंगे और उसका मैसेज अलग जाएगा। कल से एक तरफ तो पीपल्स पार्टी अपना जीडीए का धरना चल रहा था और उसके मुकर्रीन अपनी बात मौक़िफ़ बयान कर रहे थे, तो दूसरी जानब पीपल्स पार्टी की शर्जील इनाम और दीगर जो क्यादतीन थी वो इस हवाले से बातें कर रही थी। और कट टू कट एग्जैक्ट उसी टाइम पे शर्जील इनाम महमूद साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और अपनी कारकर्दगी बयान कर रहे थे। तो उन्होंने सिंध की तरक्याती में क्या क्या किया है, क्या नहीं किया, वो अपने गिनवा रहे थे। तो दूसरी जानब हैदराबाद में बड़े धरने खुले आम धरने जिसमें लाखों हज़ारों लाखों लोग शामिल थे, उसको वहाँ खुले वो उसकी पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी के खिलाफ बात हो रही थी। सबसे ज़्यादा इलेक्शन कमीशन की नाअहली और इदारों की बेतवजही का मामला सामने आ रहा था। तो बागारो साहब ने बार बार एक ही चीज़ नोट करा रहे थे कि इदारे उनके साथ फेयर नहीं चले, इदारों को अपना सही समझ में लाएं और वो इदारों के साथ लड़ाई झगड़ा या वो उस किस्म का कोई नहीं चाहता, वो उनके साथ खड़े हैं। इदारे उनकी फ़ौज की और दीगर इदारों का एहतराम करते हैं। इससे ये तो बागारो साहब की बात है। इस सारी सूरत हाल में हम पहले भी कहते आए हैं, तो इदारों को अपना किरदार अदा करना चाहिए। इदारे बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए। इदारे किसी को सपोर्ट करने या किसी की हिमायत, किसी की मुखालफत वाले सियासत या इसी सारी सूरत से बाहर निकले। तो अगर ये रहा तो ये इदारों की साख और मुल्क की सलामती के लिए मसला भी होगा। तो ये पीर बागारो साहब ने भी यही बात कही थी। तो दूसरी तरफ हम इस सारे जो अपना एहतजाज था, ये जो रिकॉर्ड हो रहा था, हैदराबाद में एहतजाज रिकॉर्ड किया जा रहा था, तो हंगामी तौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कराची पहुँचे। अब वो कहा ये जा रहा है कि वो किसी बड़ी मुलाकात तय हो चुकी थी, जिसके लिए बिलावल भुट्टो को अचानक बगैर शेड्यूल के इस्लामाबाद से कराची आना पड़ा। तो अब इस सूरत हाल के देखेंगे कि उसके नतायज जो बिलावल भुट्टो जरदारी का अचानक कराची पहुंचना और मुलाकातों का मामला क्या हुआ, उसके रिज़ल्ट क्या है, डिसीजन क्या आया, उसका क्या बनता है। तो वैसे हम देखते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब, जिसको उसके रहनुमाओं ने, उसकी पार्टी रहनुमाओं ने गई दी है कि पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में पीपल्स पार्टी के साथ वफाकी हुकूमत नहीं बनाई जाए, क्योंकि वो उसको टफ टाइम दे सकती है। तो ये फ़ैसला तो अब देखते हैं नून लीग क्या फ़ैसला करती है, पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी होती है, हुकूमत बनती है या नहीं बनती, या फिर वही हमारा मौक़िफ़ जो पहले व्लॉग्स में कह चुके थे कि इदारे जो हैं, इस्टेब्लिशमेंट जो है मुकम्मल पीटीआई से मुकम्मल मायूस नहीं हुई, वो एक मरतबा उसको फिर भी चांस दे रही है। आज तक हमारा यही व्लॉग यहाँ ख़त्म होता है, लेकिन हम आपको गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें राय से अपनी राय से आगाही दें कि हम इस पूरे अपने व्लॉग्स को, अपने जो तज्ज़िये और तज़किरे हैं, उनको किस अंदाज़ में बेहतर किया जाए। मेहरबानी।